جنجاتی کشمیر کے کچھ حصوں میں پردرشن ہو رہے ہیں۔ یہ پردرشن کشمیر کا وشیش درجہ ختم کرنے اور اسے دو حصوں میں بانٹنے کے ورودھ میں ہو رہے ہیں۔ پردرشنکاری سڑکوں پر اتر آئے ہیں اور سرکشا بلوں پر پتھراو کر رہے ہیں۔ کشمیر کے کئی لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ ابھی ہم اسٹون ایج میں پہنچ گئے ہیں، کوئی رابطہ نہیں ہے باہر کے ملکوں کے ساتھ یا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم اگر کوئی پرایا محلہ بھی ہوگا، وہاں کے حالات بھی معلوم نہیں ہے۔ بہت ہی خطرناک کانسیکوینسز ہو گئے اس کے، جو کہ ابھی ہمیں نظر میں ہی ہے، جو ابھی فلسطین میں ہو رہا ہے کہ اسرائیلی سیٹلمنٹس آ رہے ہیں، ویسا ہی ان کی پالیسی وہی ہے۔ جب انہوں نے بولا کہ یہاں پہ یاتروں پہ حملہ ہونے والا ہے، یہاں کے جو ٹوریزم سیکٹر ہے ان پہ حملہ ہونے والا ہے جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا، دس واز آل پری پلانڈ۔ ان کو 370 ہٹانا تھا، 35A ہٹانا تھا، یہ جو سارا ہے یہ انہوں نے اپنا ایک اندھا قانون چلا دیا ہے۔ کشمیری لوگوں کو، ان کو کشمیر نہیں چاہیے، ان کو خالی کشمیر کا زمین چاہیے، چاہے کشمیر کا بندہ مر جائے، بھوکا رہے، ان کے ساتھ ان کا کوئی یہ نہیں ہے۔ عمر عبداللہ اور محبوبہ مفتی اب بھی حراست میں ہیں، پر کشمیر کے کئی لوگوں کو اس وقت ان کی کم ہی فکر ہے۔ ان کی کوئی اہمیت نہیں رہ گئی ہے۔ انہوں نے تو بھارت کی سرکار کا سمرتھن کیا اور اس کے بعد بھی سرکار نے انہیں دھوکا دیا۔ بھارت کی سرکار نے سب کچھ انہی پارٹیوں سے کروایا، چاہے وہ نیشنل کانفرنس ہو، پی ڈی پی ہو یا پھر کوئی اور ہو، سب اس کے لیے ذمہ دار ہیں۔ آپ اگر مودی جی کو یہ بولنا تھا تو ان کو یہ ایک مطلب آل پارٹی میٹنگ بلوانی تھی، ان میں اس کو ڈسکس کرنا تھا، تب جا کے لوگوں کی ایک وہ رائے لینی تھی کہ ہاں جی کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ امیت شاہ جی دیکھیے، وہ اپنی وہ جو جب پرسوں وہ پارلیمنٹ میں آئے، بس اپنی اسپیچ بولے جا رہے ہیں، اپوزیشن کا کچھ سن ہی نہیں رہے، بس یہ ایک گنڈا راج چل رہا ہے اور کچھ نہیں ہے۔ لوگوں میں ڈر ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ ابھی دیکھیے یہاں پہ جو لوگ ہیں، مطلب یہ ایک قسم کا ایک لاوا سمجھیے، یہ پھٹنے والا ہے،